روزے کی خصوصی جزا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، ابن آدم کے تمام اعمال اس کے لیے ہے سوائے روزے کے، بے شک وہ میرے لیے ہے اور میں خود اس کا بدلہ دوں گا. تو اللہ سبحانہ اللہ تعالیٰ روزے کا بدلہ دینے والے ہیں. جو ہم روزہ رکھتے، اللہ تعالیٰ بہترین جزا اور بدلہ دینے والا ہے. جزاک اللہ خیرن کثیر.